السلام علیکم دوستو۔ ایک گاؤں میں رہتی تھی ایک لڑکی الا، نڈر سادہ اور محبت کرنے والی۔ الا کے دل کے سب سے قریب تھی اس کی بھوری بلی مسو۔ وہ مسو کو صرف بلی نہیں کہتی تھی، وہ اس کی دوست ساتھی اور رازدار تھی۔ دونوں دن بھر ساتھ کھیلتے، باغوں میں بھاگتے۔ ایک دن الا اور مسو گاؤں کے کنارے چہل قدمی کو نکلے۔ تتلیوں کا ایک غول آیا اور مسو اپنی شرارت میں ایک تتلی کے پیچھے دوڑ گئی۔ الا نے ہنستے ہوئے کہا، مسو راکو، شام ہونے والی ہے۔ لیکن مسو جھاڑیوں میں گم ہو گئی۔ اور پھر الا جتنا بھی چیخی، جتنا بھی پکارا، جنگل خاموش رہا۔ وہ تنہا جنگل میں داخل ہو گئی، خاردار جھاڑیوں، اندھیرے راستوں اور انجانی آوازوں کے بیچ۔ جب اچانک ایک نرم سی روشنی اسے درختوں کے بیچ چمکتی دکھائی دی۔ یہ کوئی عام روشنی نہیں تھی۔ جب وہ اس کے قریب گئی تو سامنے ایک جادوی محل کھڑا تھا، مکمل خاموشی میں ڈوبا ہوا۔ الا دبے قدموں محل کی طرف بڑھی، ایک کھڑکی سے جھانکا اور اس کا دل اچھل پڑا۔ وہاں اندر نرم قالین پر روشنیوں کے بیچ مسو آرام سے لیٹی تھی، لیکن محل کے دروازے بند تھے۔ وہ کھڑکی کے نیچے چھپ کر بیٹھ گئی۔ کچھ لمحوں بعد دروازہ آہستہ سے کھلا۔ ایک پروقار بوڑھی عورت سفید چادر اوڑے داخل ہوئی۔ اس کے چہرے پر سکون تھا، لیکن آنکھوں میں گہری تنہائی۔ وہ مسو کے قریب گئی، دودھ اور مچھلی پیش کی، اور نرمی سے بولی، میری پیاری بلی، تم ہی تو ہو جس سے میں بات کرتی ہوں، تم ہی میری تنہائی کی ساتھی ہو۔ الا کا جی چاہا دروازہ توڑ کر مسو کو لے جائے، مگر اس بوڑھی عورت کی محبت میں کچھ ایسا تھا کہ وہ رکی۔ وہ لمحہ الا کی زندگی کا سب سے خاموش لمحہ تھا۔ لیکن جیسے ہی مسو نے الا کو کھڑکی سے دیکھا، وہ تڑپ کر دروازے کی طرف دوڑی، زور زور سے میاؤں کرنے لگی۔ بوڑھی عورت دروازے کی طرف گئی، اور پہلی بار الا کی آنکھوں سے آنکھیں ملے۔ وہ ایک ملاقات نہیں تھی، وہ دو دنیاؤں کا ملنا تھا۔ رابعہ وہ خاتون الا کو دیکھ کر مسکرائیں جیسے برسوں بعد کسی نے دل کو چھو لیا ہو۔ تم ہو اس کی دوست؟ انہوں نے پوچھا۔ الا نے آنسوؤں میں سر ہلایا۔ رابعہ نے الا کو گلے لگا لیا۔ الا نے فیصلہ کیا۔ وہ مسو کو واپس لے گئی، لیکن دل میں وعدہ لے کر کہ وہ ہر ہفتے جنگل آئے گی۔ رابعہ اب الا کی امی زینب اور بھائی فہد کے ساتھ بیٹھتی، کہانیاں سناتی، ہنستی جیتی۔ مسو میری بلی تھی، لیکن اس نے مجھے وہ سکھایا جو بڑے بڑے انسان نہیں سکھا پاتے۔ محبت صرف رکھنے کی چیز نہیں، کبھی کبھی